بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں امتیاز احمد قادری مصباحی امام مسجد حمدہ درگاہ حضرت محمد حمدہ شاہ بیتم بارٹیر ہوا. الحمدللہ آج 8 بجے کے آس پاس ہماری مسجد میں عید الاضحیٰ کی نماز ہزاروں مسلمان بھائیوں کی موجودگی میں ادا کی گئی. میری طرف سے ہماری کمیٹی حضرت محمد حمدہ شاہ سنی جماعت المسلمین کی طرف سے اور تمام اسلامی بھائیوں کی طرف سے تمام احباب کو عید کی بہت بہت مبارکباد ہو. آج کا دن عید الاضحیٰ کا دن ہے جس دن اللہ تبارک و تعالی کے حب سے مسلمانان عالم اللہ تعالی کی راہ میں اللہ تعالی کی رضا اور خوشی کے لیے جانوروں کی قربانی پیش کرتے ہیں. قربانی حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام جو اللہ تعالی کے بہت عظیم پیغمبر ہیں ان کی سنت ہے اور اسلام میں واجب ہے. قربانی ہر ایک مالک نصاب آدمی پر چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو اس کے اوپر اپنی طرف سے ایک جانور کی قربانی اگر بکرا یا بکری یا بھیڑ دمبا ہے تو ایک ہی اور اگر اس سے بڑا جانور ہے جیسے بھینس وغیرہ تو ان میں سے ساتواں حصہ یا اونٹ ہے تو ان میں سے ساتواں حصہ قربانی کرنا واجب ہوتا ہے. قربانی اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں کی جانے والی عید کے دن سب سے بہترین چیز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قوم مسلم کا کام عید کے دن اللہ تعالیٰ کی راہ میں جانور کا خون بہانے سے زیادہ افضل اور کوئی صدقہ نہیں ہے. اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ آج کے دن اللہ تعالیٰ نے ہمیں استطاعت دیا ہے تو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانی ضرور کریں اور اس کے ساتھ ساتھ میں دوسرے بھائیوں کو بھی صدقہ کے ذریعہ سے ان کی مدد کریں اور قربانی کا گوشت 3 حصوں میں تقسیم کریں. ایک حصہ اپنے گھر کے لیے رکھیں, ایک حصہ دوست احباب کے لیے رکھیں اور ایک حصہ غریب بھائیوں کے گھر پہ ضرور پہنچانے کی کوشش کریں. چونکہ عید کا دن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ضیافت کا دن ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمام لوگوں کی اس دن ضیافت فرماتا ہے اور اس خوشی میں شریک ہونا سب کا حق ہوتا ہے. لہذا میری گزارش ہے تمام لوگ مل جل کر خوشی خوشی عید منائیں اور عید کی مبارکبادیاں ایک دوسرے کو دیں اور سب لوگوں کا ساتھ سب لوگوں کا تعاون کرتے رہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس مبارک دن کے صدقے میں ہم سب لوگوں کو سلامتی عطا کرے, ہمارے ملک ہندوستان کو خصوصاً ترقی دے اور یہاں امن و امان کی فضا قائم فرمائے اور ہماری مسجد کو تمام مسجدوں کو استحکام عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. A very good morning to each and everybody. آئی جان آسا ہم تو عیدا تو دیس عید الاضحیٰ میں بقرعید عید منٹا آئی موٹیا ہتون ہمیں وہ عید سیلیبریٹ کرتا آن جے لوگ ہم کے پویس پویسان گاؤں سوکلے سکا فڑے ہنگا نماز گھتا آن ہمیں سگلے وگڑا نماز پڑھون آپ اپلیا قبرستان ویتا اپنے کون ہم سے کون مل لیا ساتھ وسن میٹا اینڈ تجا اوپران مگر ہمیں قربانی دیتا قربانی اپنے گھر آستا نالیا ایبیٹور میٹ کمپلیکس آ دو لوگ ویتا آن سگلنگ مگر تے ہاتھوں ہمیں شیئر کرتا مین منٹا تکری آستا آئی چل دیتا گھر میں ہمیں لوکانچے گھر آتا لوکانچے گھر شیویو یا سویٹس کھاوپا لوگ ہم چا گھر نیتا ایون ہم چے گوئی چو جو ایٹموسفیر جو آسا اتلو بور ایٹموسفیر آسا بائن ہم چا کی ہمیں سدان جا سا ایک میون رہتا کہنا کنا جو تن دسپن نا ہندو جاؤں مسلم جاؤں کیتھلک جاؤں تین چے کسلے سن اسے تے ہم چے سنک ہمیں آم گے رہتا آنے ہمیں تین چے سنک تین گے رہتا جاتا توڑ سے خوب سے لوگ جاتا پوئے ہم چا
मुस्लिम भावाच्या घरान लोक येता आनी बिर्याणी खाता आनी जेवण सगळे आम्ही वयता. हांव ही परंपरा जी आमच्या गोंयांत जी चालू आसा ती तसूच आजची आमच्या सगळ्या गोंयच्या लोकांकडे मागता आनी आम्ही सगळे जण मेळून रावचे आनी बऱ्या भशेन ईद सेलिब्रेट करचे. त्या खातीर आमच्या कमिटीच्या थ्रू आनी फूल गोंयच्या लोकांच्या थ्रू लोकांकडे बरे मागून आम्ही बऱ्या भशेन रावचे ही एक विनंती करता. थँक्यू वेरी मच.